upon Field Marshal Syed Asim Munir, Nishan-e-Imtiyaz Military Chief of the Army Staff. ऐवान सदर में आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को बैटन ऑफ फील्ड मार्शल देने की तकरीब सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बैटन ऑफ फील्ड मार्शल अता किया। तकरीब में नायब वज़ीर आज़म, वफाकी वज़रा, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और आला हुकाम की शिरकत। तकरीब में मारक हक ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में पाकिस्तान की शानदार कामयाबी को सराहा गया। मुल्क का दिफाई यकीनी बनाने में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और तीनों मुसल्लह अफवाज की कोशिशों को सराहा गया। The entire nation is proud of all of you. It is now a matter of great pleasure for me to confer the baton of Field Marshal upon Chief of Army Staff, Field Marshal Syed Asim Munir, Nishan-e-Imtiyaz Military. मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी के दिफा पर पूरी कौम को अफवाज पाकिस्तान पर फख्र है। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का बैटन देने पर खुशी है। सदर आसिफ जरदारी का तकरीब से खिताब, कहा अपने हीरोज को खराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ फतह हासिल की। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन के गुरूर को खाक में मिलाया। भरपूर और मौसर जवाब पर दुश्मन घुटने टेकने पर मजबूर हुआ। At the very heart of this remarkable success lay the bold and fearless leadership of Field Marshal Syed Asim Munir, who led our armed forces with great sagacity and indomitable resolve. पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज हर वक्त तैयार हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने दुश्मन को अपनी सरजमीन और फ़ज़ाई हदूद में भी दाखिल नहीं होने दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के ऐवान सदर में सीनियर सहाफ़ी से गैर रस्मी गुफ्तगू, कहा हमने पहले कहा था पाकिस्तान जवाब देगा तो पूरी दुनिया देखेगी और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही हुआ। मीडिया रियासत का अहम सतून है। मीडिया ने मुसल्लह अफवाज के साथ मिलकर जंग लड़ी। आर्मी ऑपरेशन बुनियाद मरसूस का नाम बहुत सोच समझ कर मुशावरत के बाद रखा गया। ऐवान सदर में बैटन ऑफ फील्ड मार्शल देने की तकरीब, पुरवकार तकरीब में सियासी और अस्करी क़यादत समेत मुल्क भर की अहम शख्सियात की शिरकत। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ भी तकरीब में शरीक हुए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और दीगर सियासी रहनुमा भी मौजूद थे। गवर्नर्स, वज़राए आला और मुख्तलिफ मुल्कों के सिफारतकारों ने भी तकरीब में शिरकत की। पाकिस्तान के अवाम हमारी ताकत का सरचश्मा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अवाम की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को खराज तहसीन। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कहा बैरूनी जारियत और दहशत गर्दी के खिलाफ अवामी उम्मीदों को पूरा करने के लिए पुरअज़्म है। आर्मी चीफ ने तमाम रैंक्स के बुलंद हौसले, तैयारी और सलाहियतों और कौम की हिमायत को सराहा। अंदरूनी इस्तेहकाम और सरहदों को महफूज बनाने में फ़ौज के कलीदी किरदार पर एतमाद का इज़हार किया। मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ISPR के मुताबिक अंदरूनी और बैरूनी सलामती को दरपेश चैलेंजेस और सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा। फोरम ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाब तकमील को सराहा। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का इज़हार किया। हिंदुस्तानी हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों की सरकूबी के लिए तमाम वसाइल बरकार लाने का यादा। इंतशार फैलाने वाले मुल्क दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर दिया जाएगा। 6 तारीख से लेकर 10 तारीख तक जो हिंदुस्तान को सबक सिखाया गया, मेरी नज़र में 1971 की शिकस्त का अल्लाह ताला ने बदला लिया है। मुझे उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म अब एक ऐसा ज़ोरदार थप्पड़ हिंदुस्तान के मुंह पर लगाया जाए कि वो क़यामत तक वो याद रखे कि पाकिस्तान में हमने क्या किया। पाकिस्तान ने भारत से 1971 की शिकस्त का बदला ले लिया। भारत पाकिस्तान पर दोबारा हमले से पहले 100 मरतबा सोचेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं भारत को ऐसा थप्पड़ रसीद किया जो क़यामत तक याद रखेगा। जंग के भयानक नताइज हो सकते थे। भारतीय हमलों में आज़ाद कश्मीर समेत पाकिस्तान भर से 33 शहरी शहीद हुए। भारतीय जारहियत के मुतासरीन में अमदादी रकूम की तकसीम की तकरीब।
وزیر امور کشمیر امیر مقام اور وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کا بھی خطاب۔ They are externalizing this internal issue by putting it on Pakistan through false allegations of terror. So till the time they don't address it, till the time they don't address the Kashmir issue, which is an external issue, بھارت نے پانی روکا تو کشمیر آزاد اور تمام 6 دریا پاکستان کے ہوں گے۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کا الجزیرہ کو انٹرویو بولے، افواج پاکستان نے بھارت کو ایسا سبق سکھایا وہ کبھی نہیں بھولے گا۔ بھارتی حملے کے جواب میں جو عسکری منصوبے اپنائے وہ دہائیوں تک زیر مطالعے رہیں گے۔ پاکستانی فوج نے بھارت پر برتری حاصل کی اور اسے اپنے مقاصد حاصل کرنے سے روک دیا۔ مزید کہا، غزہ میں نسل کشی ہو رہی ہے جو قابل قبول بالکل نہیں۔ دہشت گردوں کے دن گنے جا چکے ہیں، غزدار دھماکے کے ذمہ داروں کو چھوڑا نہیں جائے گا۔ بھارتی دہشت گرد پاکستان میں سرگرم، خطے میں کشیدگی کی وجہ مسئلہ کشمیر ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی پریس کانفرنس، کہا جنگ بندی برقرار رہے گی۔ بھارت رافیل طیارے گرنے پر شکست قبول اور صلح کرنے افغانستان کے ساتھ معاملات کو ٹھیک کریں گے۔ BRI کو افغانستان تک وسعت دی جائے گی۔ خزدار میں دہشت گرد حملے میں زخمی طالبہ شہید ہو گئی۔ اسکول بس میں دھماکے میں شہید طالبات کی تعداد 4 ہو گئی۔ 8ویں جماعت کی طالبہ سحر سلیم زخموں کی تاب نہ لا کر خالق حقیقی سے جا ملی۔ اسکول بس پر بھارتی سپانسرڈ دہشت گردوں نے حملہ کیا۔ میدان جنگ میں ذلت آمیز شکست کے بعد بھارت بزدلانہ کارروائیوں پر اتر آیا۔ سینٹ میں ثانیہ خزدار کے حوالے سے مذمت کی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ قرارداد سینیٹر آغا شہزیب دورانی نے ایوان میں پیش کی۔ کہا گیا، خزدار میں بزدلانہ حملہ بھارت نے اپنی پراکسیز کے ذریعے کروایا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے خطاب میں کہا، بھارت جنگ بندی میں جنگ میں اپنی شکست سے سیکھے اور باز آ جائے۔ بھارت کی پراکسی وار سے متعلقہ لاہ عمل بنانا ہوگا۔ خزدار کا معاملہ ہوا ہے جناب چیئرمین، یہ از ناٹ ایکسیپٹیبل ان اینی فارم اور مینیفیسٹیشن۔ پاکستان اس کو کنڈیم کرتا ہے اور یہ انڈین پراکسی جو ہیں ان کو باز آ جانا چاہیے۔ ہمیں اپنا دفاعی بجٹ بڑھانا پڑے گا، اپنا پیٹ کاٹ کے اس کو تمام تر پرائرٹی کے اوپر رکھ کے اس کو دگنا تگنا کرنا پڑے گا، اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اور اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اب ہم ڈیولپمنٹ کی بات نہیں کر سکتے، اب ہمیں ڈیفنس کی بات کرنی پڑے گی، کیونکہ ڈیفنس ہمارا مضبوط ہوگا تو ہم ڈیولپمنٹ کر سکیں گے۔ پاکستان کو اب اپنا دفاعی بجٹ بڑھانا ہوگا۔ فیصل وابدہ کا سینٹ میں اظہار خیال، کہا اپنے پیٹ پر پتھر رکھ کر دفاع کی بجٹ کو بڑھانا ہوگا۔ ترقیاتی منصوبوں کی بجائے دفاع کے نظام پر اب خرچ ڈبل کرنا ہوگا۔ وابدہ نے میڈیا سے گفتگو میں مزید کہا، دفاعی بجٹ 4 گنا تک بڑھانے کی اشد ضرورت ہے۔ فوجی جوانوں کی تنخواہوں میں بھی اچھا خاصا اضافہ کرنا لازم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے IMF کے وفد کی ملاقات، حکومت کی IMF پروگرام پر عمل درآمد کے لیے معاشی اصلاحات اور مثبت نتائج پر اطمینان کا اظہار۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان معاشی استحکام کے بعد ترقی کی جانب گامزن ہے۔ IMF کا پاکستان کے اصلاحات اور معاشی استحکام و ترقی میں تعاون جاری رکھنے کا اظہار۔ وزیر اعظم سے ورلڈ بینک کے وفد نے بھی ملاقات کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے IMF کے وفد کی ملاقات۔ اسحاق ڈار کا پاکستان کے ساتھ مسلسل تعاون پر IMF سے اظہار تشکر۔ IMF وفد کا پاکستان کی اقتصادی ترقی کے ایجنڈے کے لیے مسلسل تعاون کا اعادہ۔ نائب وزیر اعظم کی کراچی انڈسٹریل پارک کی تجاویز کو حتمی شکل دینے والی کمیٹی کے اجلاس میں بھی شرکت۔ کہا، حکومت صنعتی ترقی کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ اسپیشل اکنامک زونز کے قیام میں تیزی لانا ناگزیر ہے۔ بجٹ 2025-26 پاکستان اور IMF کے درمیان مذاکرات جاری۔ حکومت کا سپر ٹیکس پر کمی اور ریئل اسٹیٹ کو ریلیف دینے کا مطالبہ۔ IMF نے تاحال کسی ممکنہ ریلیف پر انکار یا اقرار نہیں کیا۔ تنخواہ دار طبقے سمیت مختلف شعبوں کے لیے ریلیف مانگا جا رہا ہے۔ 14,000 ارب سے زائد سالانہ ٹیکس ہدف مقرر کرنے کی تجویز۔
پی ٹی آئی نے پھر IMF پروگرام رکوانے کی دھمکی دے دی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنداپور کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو. کہا اگر پارٹی رہنماؤں کی بانی سے ملاقات نہ کروائی تو IMF شرائط نہیں مانیں گے. جنگ جاری ہے, بانی پی ٹی آئی کو ہر حال میں رہا کروائیں گے. ادھر بانی پی ٹی آئی کا پولی گرافک ٹیسٹ سے تیسری مرتبہ انکار. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو سے امریکہ کی قائم مقام سفیر نیتلی بیکر کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات میں فروغ پر بات چیت. بلاول بھٹو نے کہا کہ جنگ بندی معاہدے میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کردار قابل تعریف ہے. پاکستان امریکہ کے ساتھ تجارتی روابط میں مزید استحکام چاہتا ہے. پاکستان خطے کے تنازع میں حل میں امریکہ کے ساتھ کھڑا ہے.